محبت اے چادر اے گل پاشی اے محبت اے پیار اے اپنی بارگاہ سکول اللہ پاک حاضرین جو نے خواہشات دن چ لے کے جی محبت اور عقیدت لے کے آئے نے فرما آزاد ظاہری باطنی مادی روحانی قلبی و جسمانی بیماریاں مصیبتاں آفتاں علتاں قلتاں ذلتاں مرض فکر فاقد نجات دے کہ اللہ پاک تیرے کو اسی ہر خیر ہر رحمت کا سوال کرنے کا قبول فرما ہر مصیبت اور ہر برائی تو تیری پناہ چاہنے والے قبول فرما کہ اللہ پاک صدقہ خواہش کام دہ اج فوج گان کا دن مالک اس دن ساری حاضری قبول فرما اور سانو خیال دے فوج گان تو بغیر من فرما کہ اللہ پاک باطنی زندگی باطنی نور اور قانون منور فرما کہ اللہ پاک معرفت حقیقی نہ سانو دائرہ من فرما کہ اللہ پاک اس سر کے مرواری اس موتیوں کی لڑی ہوئے تو سانو بھی کرو اور کہ اللہ پاک قیامت تک سلسلہ فوج گان جاری رہے اور اس کا فوج پیار ہی چلے لہرانے رہن کہ اللہ پاک اسی تمام دست اٹھا کے تیرے بارگاہ سے سوال کر لے یا اللہ سارے اٹھے ہوئے تھانی لاج رکھنا تیرے ایک ولی دی قرب دے وچ اسی دعا کر لے میں یادا اس قرب نو اپنی بارگاہ وچ قبول فرما لے اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم